جب نبی دنیا میں آئے تو ہر چیز کو مزہ آ گیا. ہم ایسا کرے ہم کو مزہ آئے آتے نات کی دنیا میں قدم رکھتے ہوئے پھر میں آپ کو سرزمین کتریا لے چلتا ہوں اور بلا تاخیر وہاں سے آواز دے رہے ہوں. شاعر اسلام مدام خیر اللہ بھوجپوری کے بیدار بادشاہ جناب عقیل گوہر صاحب کہ وہ تشریف لائے اور اپنے ناتیہ کلام سے تمام سامنے کرام کے قلوب لوگ بھول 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 السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آئیے حضرات جلدی جلدی چند شعر نعت پاک پڑھ کر اخلاص والا ظاہر ارشاد کتنا ہے خوبصورت. اگر آپ لوگ بیدار ہیں تو دونوں ہاتھ اٹھا اٹھا کے سبحان اللہ. میرے بعد ان شاء اللہ مولانا اشتیاق صاحب آزاد کی دعوت پر بات ہے بہت سب سے اتنے سب سے بھائی بھی بھی پڑھے پڑھے ملائزہ فرمائے کتنا ہے خوبصورت کتنا ہے خوبصورت. آپ لوگ بولے بولے کتنا ہے خوبصورت روضہ میرے نبی کتنا ہے خوبصورت کتنا ہے خوبصورت کتنا ہے خوبصورت روضہ میرے نبی کتنا کیوں ہے نازاد اپنی بلندیوں پہ فلک تو کیوں ہے نازاد اپنی بلندیوں پہ فلک تو کیوں ہے نازاد اپنی بلندیوں پہ فلک تو کیوں ہے نازاد اپنی بلندیوں ہوتا ہے عرش پر بھی ہوتا ہے عرش پر بھی چرچا میرے نبی والا ہوتا ہے عرش پر بھی چرچا میرے نبی کا ہوتا ہے عرش پر بھی. ارشاد کرو پوجن سے بولا موٹی کرو پوجن سے بولا پکڑ کے چومو کیوں نہ پکڑ کے چومو روزے کی چالیوں کو کیوں نہ پکڑ کے چومو روزے کی چالیوں کو کیوں نہ پکڑ کے چومو روزے کی چالیوں کو کیوں نہ پکڑ کے چومو چوا تلوار نبی
فاطمہ میرے نبی کا چاروں طرف